بندہ کوٹ میں 16 روز قبل ڈیوٹی کے دوران اغوا ہونے والا ویٹرنری ڈاکٹر غلام مصطفیٰ میرانی ابھی تک بازیاب نہ ہو سکا۔ گھر میں ماں، باپ، بہن، بھائی، بیوی اور 4 سالہ معصوم بچہ جو کہ اپنے باپ کے اغوا ہونے پر غم میں ڈوبا ہوا۔ پولیس اب تک اغوا ہونے والے ڈاکٹر کا سراغ لگانے میں ناکام۔ ورثہ کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ ایس ایس پی کشمیر نے 2 دن میں ڈاکٹر کو بازیاب کرنے کی یقین دہانی۔ 2 دن بعد ورثہ کا ایس ایس پی آفس کے باہر اور انڈس ہائی وے پہ دھرنا دینے کا اعلان۔ کندہ کوٹ رپورٹ، عبد القدوس بالکن۔